تو جناب हम अपने दूसरे टॉपिक की जानिब आज बढ़ेंगे और पाकिस्तान के अंदर अभी जो मामला चल रहे हैं इलेक्शन के हवाले से मामला जो चल रहे हैं या पिछले 70 सालों से ज़ायद जो अरसा गुज़र चुका है पाकिस्तान को बने हुए वो हमेशा से हमने देखा है कि डेमोक्रेसी के बारे में बात की जाती है। इलेक्शन भी डेमोक्रेसी को बहाल करने के लिए अ, होते हैं और जमहूरियत के अंदर बहुत सारे मामलात अलग भी हैं। तो मैं सलमान भाई से अब सवाल ये करना चाहूँगा जो कि हमारा दूसरा टॉपिक भी है और वो ये कि क्या आज तक हमने ये जानने की कोशिश की कि डेमोक्रेसी एक्चुअल में जो हमारे फाउंडिंग फादर्स थे, उनकी नज़र में डेमोक्रेसी की डेफ़िनेशन क्या थी? क्या ये वही डेमोक्रेसी है? आई एम श्योर ये वो तो नहीं हो सकती क्योंकि पाकिस्तान तो एक बहुत अज़ीम ख्वाब का नाम है। तो वो जो डेमोक्रेसी थी वो कैसी थी? और अगर वो आज के ज़माने में अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाए या पहले हो जाती तो उसके क्या इम्पैक्ट उसका होता अभी तक हमारे माशरे पर? क्योंकि डेमोक्रेसी के अंदर सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। तो सलमान भाई थोड़ा-सा इसके ऊपर रोशनी डालें। जी, आपने जैसे कि अहमद बात की कि अज़ीम ख्वाब की बात की कि हमारे जो फाउंडिंग फादर्स ने एक अज़ीम ख्वाब देखा था कि हम टू नेशन थ्योरी के बुनियाद पर अलग हुए और हम ये चाह रहे थे कि हमारे जो फाउंडिंग फादर चाह रहे थे कि हम ऐसा निज़ाम प्रैक्टिस करें कि ना सिर्फ हमारी अपनी वेलफेयर हो बल्कि हम बाकी इस्लामी ममालिक तक भी ये जो है वो निज़ाम जो है जिससे दीन है, दीन की बेसिकली डेफिनेशन सिस्टम की है, निज़ाम मतलब जिसमें सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिस्टम है। तो ऐसा बनाए कि हम वहाँ से एक लेबॉरेटरी के तौर पर पाकिस्तान को यूज़ करें और उसके बाद हम आगे एक्सपोर्ट कर सकें। तो जिस अज़ीम ख्वाब की आप बात कर रहे हैं, तो पाकिस्तान का ख्वाब जिसने देखा था वो है अल्लामा इकबाल। इस पे तो कोई डिसएग्री नहीं करता। तो उनकी नज़र में डेमोक्रेसी जो है वो क्या है? पहले मैं आपको थोड़ा-सा ब्रीफ बता दूँ कि ये ग्रीक मतलब बेसिकली टर्म है और वहाँ से वो शुरू होती है और उसमें जो डेमोक्रेसी में जो डेमोस है उसका मतलब ये है कि कॉमन पीपल और हमारे यहाँ भी जो जमहूरियत में जमहूर है उसका मतलब जो है वो अवाम है। तो बेसिकली अगर आप अब्राहम लिंकन की डेफिनिशन से भी चलें शुरू हो जाएँ, तो वो क्या कहता है कि रूल बाय द पीपल, फॉर द पीपल, ऑफ द पीपल। यानी लोगों के ज़रिए, लोगों के लिए और लोगों के लिए मतलब लोग कर रहे हैं, लोगों के ज़रिए हो रही है और लोगों के लिए हो रही है। तो अब्राहम लिंकन की भी अगर डेफिनेशन दे दें तो लोग ही करेंगे हुकूमत, लोगों के लिए ही हुकूमत करेंगे और लोगों के ज़रिए ही हुकूमत करेंगे, यानी कॉमन पीपल। तो क्या हम यहाँ पर पहुँचे कि नहीं पहुँचे? तो हमारे जो फाउंडिंग फादर्स थे वो भी यही चाहते थे कि लोग के दरमियान से ही लोग चुने जाएँ, वही उन्हीं के ज़रिए एक निज़ाम चले और लोगों की वेलफेयर के लिए ही वो काम करें। तो अगर ये 3 काम नहीं हो रहे, इस तरीके से मामला नहीं चल रहे, तो वो डेमोक्रेसी तो नहीं है। फिर उसकी बहुत सारी अलग जो है वो टर्म्स हम आपको बता सकते हैं जिसमें क्लिप्टोक्रेसी है, जिसमें एक ख़ास एक चोरों का टोला जमा हो जाता है अपने मफादात के लिए और वो फिर सारी अवाम को उसका खून चूसता है। तो मेरे ख्याल में क्रिप्टोक्रेसी से हम ज़्यादा करीब हैं पाकिस्तान में। ये तो मैं आपको बता दूँ प्रेज़ेंट कंडीशन क्या है। जहाँ तक बात है कि फाउंडिंग फादर्स हमारे क्या चाहते थे, ख़ास तौर पर इकबाल जो कि जिनकी आइडियोलॉजी पे ये सारा मामला खड़ा हुआ और उन्होंने ख्वाब देखा कि इस तरीके से हो सकता है जैसे कि मैंने बताया कि वो चाहते ये थे कि इस रीजन को पाकिस्तान को एक लेबॉरेटरी बनाएँ जहाँ पे इस सिस्टम को न सिर्फ प्रैक्टिस करें बल्कि एक्सपोर्ट कर सके बाकी ममालिक तक। अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हुआ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि फाउंडिंग फादर्स जो है जो उनकी नीयत में कोई मसला था। मसला ये है कि जो उनके आगे वाले जो आने वाले लोग हैं उन वो उस पे इम्प्लीमेंट नहीं कर सके। तो उनकी एक शौरा-ए-आफ़ाक़ जो नज़्म है इब्लीस की मजलिस शुरा, उसमें उन्होंने डेमोक्रेसी के कुछ जो है वो चीदा-चीदा जो ख़ुसूसियात हैं वो अपने अशआर में पिरोई हैं। तो हम अपने व्यूअर्स को बोलेंगे कि आप पहले तो आपको रिकमेंड करेंगे आप पूरी इब्लीस की मजलिस शुरा जाके पढ़ें, ताकि आपको थोड़ा-सा इदराक हो कि ये मामला है क्या। इकबाल सबसे पहले तो जमहूरियत की जो सलीस डेफिनेशन देते हैं इब्लीस की मजलिस शुरा से कतई नज़र, जो सलीस डेफिनेशन देते हैं वो ये कहते हैं कि ये एक ऐसा निज़ाम है जमहूरियत जिसमें लोगों को गिना जाता है, तोला नहीं जाता। तो इकबाल इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि इसका मतलब ये है कि सबको गिनना मतलब सबका वोट डालना ज़रूरी नहीं है। अगर आप इसकी इंटरप्रिटेशन करें कि मतलब गिना जाता है, तोला नहीं जाता। इसका मतलब इकबाल एक तरफ इशारा कर रहे हैं कि कुछ ख़ास लोग जिनकी कॉन्शियसनेस जो है वो आगे तक गई हुई हो, जो पढ़े-लिखे भी हों, जो मामलात भी समझते हों और जिनको ये कॉन्शियसनेस में उनकी ये बात आती हो कि यार हम क्या करने जा रहे हैं, हम ये वोट डालेंगे तो उससे क्या होगा? वो लोग जो है वो एबल होने चाहिए, अगर मैं इसकी सलीसी इंटरप्रिटेशन करूँ। अब हम चलते हैं इब्लीस की मजलिस शूरा में। इब्लीस की मजलिस शूरा में से हमने चंद चीदा-चीदा अशआर लिए, सारी इब्लीस की मजलिस शूरा के अशआर नहीं किए क्योंकि फिर हमारा प्रोग्राम बहुत लंबा हो जाता। तो उसमें जो इकबाल ये कहते हैं कि इसमें क्या शक है। अब ये इब्लीस की मजलिस शुरा का अगर आपको मैं थोड़ा-सा कॉन्टेक्स्ट बता दूँ, तो ये इब्लीस के जो बहुत सारे मुशीर हैं, वो आपस में डिस्कशन कर रहे हैं निज़ाम पे और ख़ास तौर पे यहाँ पे जब चूँकि हम डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं, तो हम एक पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। अपने व्यूअर्स को पहले ही बता दें।
تو اس میں تو جو ان کا مشیر ہے ابلیس کا، وہ کہتا ہے کہ اس میں کیا شک ہے کہ محکم ہے ابلیسی نظام، مطلب یہ سسٹم چلا رہے ہیں یہ بالکل مطلب پاور میں پختہ تر ہوئے اس سے غلامی میں عوام۔ اب آپ دیکھیں یہ سسٹم کی وجہ سے ہو کیا رہا ہے، یہ غلامی جو ہے اس کو آپ بہت پہلے سلیوری کو آپ قرض کرتے ہیں، بولتے ہیں نہیں یار، آپ کے ذہن میں ابھی بھی ذہن میں وہ یہ کہ سلیوری وہی تھی کہ لوگ چینز میں بند آتے تھے اور اس طریقے سے، نہیں، سلیوری کہیں ختم نہیں ہوئی، سلیوری نے اپنی شیپ بدل دی ہے، سلیوری نے اپنی شیپ بدل دی ہے، اور اس میں ہم کبھی پھر بعد میں بات کریں گے کہ یہ کس طریقے سے رائج ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو پختہ تر ہوئے تھے اس نظام سے، ہوتا کیا ہے، لوگ غلامی میں پختہ تر ہو جاتے ہیں، مطلب مضبوط ہو جاتے ہیں۔ پھر جو دوسرا شعر ہے وہ پاکستان میں بالکل فٹ آتا ہے، اور آپ دیکھ لیں پاکستان کو شاذ و نادر کچھ لیڈرز ملے، جو ملے بھی بیچارے وہ فنیشنگ لائن تک نہیں پہنچ سکے، اس سے تو کوئی ڈس ایگری نہیں کرے گا۔ آرزو اول تو پیدا ہو نہیں سکتی، پہلے تو کوئی اس میں مطلب اتنی جو ہے زرخیز زمین نہیں ہے کہ اس میں بار بار لیڈر پیدا ہوں، انفارچونیٹلی ہماری تاریخ یہ ہے، اگر ہو بھی جاتی ہے، اقبال کہتے ہیں اگر ہو کہیں پیدا تو مر جاتی ہے یا رہتی ہے خام، اپنی انکمپلیٹ شکل میں رہ جاتی ہے یا بیچاری مر جاتی ہے۔ تو آپ دیکھیں پاکستان میں جو لیڈرشپ کا حال ہے، یا تو بیچاری خام شکل میں رہ جاتی ہے یا مر جاتی ہے، مار دی جاتی ہے، لیکن کمپلیشن کی طرف نہیں جا رہی۔ 70 سال کا قصہ مختصر جو دوسرا شعر ہے اس میں اقبال نے کر دیا۔ اچھا، اب ان کا ایک اور مشیر جو ابلیس کا، وہ کہہ رہا ہے کہ اب جمہور کی بات ہو رہی ہے، خیر ہے سلطانی جمہور کا ہوگا کہ شر، وہ کہتے ہیں کہ یہ خیر ہے یا شر ہے، جمہوریت جو ہے وہ اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے؟ اب یہی ہمارے لوگوں کے دماغوں میں سوال ہے کہ نہیں ہے کہ یار جمہوریت اچھی چیز ہے یا نہیں ہے، پہلے یہ تو بتا دو۔ اچھا، تو یہ وہ سوال کر رہے ہیں، تو جہاں کے تو وہ کہتا ہے کہ تو جہاں کے فتنوں سے نہیں ہے باخبر، پتا کہ تو جہان کے جو باقی فتنوں سے باخبر نہیں ہے کیا؟ ہو مگر اگلا شعر میں وہ کہتا ہے کہ ہو مگر میری جہاں بینی بتاتی ہے مجھے، وہ کہتا ہے کہ میری جو جہاں دیدگی ہے اور جو جہاں بینی ہے وہ بتاتی ہے کہ جو ملوکیت کا ایک پردہ ہو اس سے کیا خطر۔ اب چیک کر رہے ہیں ہم، واہ ملوکیت واہ! یعنی کنگ شپ جو ہے، بادشاہت کا ہی ایک پردہ ہے جمہوریت، مطلب اسی کی ایک فارم ہے جمہوریت، ٹھیک ہے؟ آگے بڑھتے ہیں، اب یہ آپس میں ان کی کنورسیشن چل رہی ہے ان کے مشیروں کی، ٹھیک ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ ایک پردہ ہے اور اس سے ہمیں کیا ڈرنا ہے۔ اب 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 بتا رہے ہیں کہ کیا کیا ہے، جمہوریت کا شیپ دیا کیسے ہے؟ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، یعنی امپیریلزم، جسے ہم امپیریلزم کو ہم قرض کرتے کرتے آئے ہیں کہ جو جس میں امپیریلزم کی وجہ سے پوری کولونائزیشن ہوئی ہے ہمارے بہت سارے ایشیا کی اور افریقہ کی، اور تو کہتے ہیں کہ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، یعنی اندر امپیریلزم ہی چھپی ہوئی ہے، ہم نے اوپر سے کپڑا جو ہے وہ جمہوریت کا ڈال دیا۔ کب ڈالا؟ جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناز و خود نگر، جب تھوڑا آپ کا کانشیسنیس جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا، آپ سمجھنے بوجھنے لگ گئے چیزوں کو، تو ہم نے کیا کیا، ہم نے ایک چالاکی کی کہ ہم نے خود شاہی کو ہی یعنی امپیریلزم کو ہی لباس پہنا دیا جمہوریت کا، ڈیموکریسی کا، تاکہ آپ کو بیوقوف بنا سکے۔ آگے اب وہ کہتا ہے مجلس ملت ہو، یعنی جو آپ کی نیشنل اسمبلیز ہوتی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں چاہے مجلس ملت ہو یا پرویز کا دربار یا بادشاہ کا دربار ہو۔ اب دیکھو کمپیریزن کتنا خوبصورت کر رہے ہیں اقبال، چاہے بادشاہ کا دربار ہو چاہے نیشنل اسمبلیز ہو، ہے وہ سلطان، ہے وہ سلطان غیر کی کھیتی پہ ہو جس کی نظر، جو دوسرے کے مال پہ نظر رکھ کے بیٹھا ہو، جو دوسرے کی جاگیر پہ نظر رکھ کے کیا بیٹھا بات! ہو، خوبصورت! ٹھیک ہے نا؟ یہی ہے نا، عوام کی جیبوں میں نظر ہے، کس طریقے سے ٹیکس لگا کے ان سے نکلوانا ہے اور اپنی عیاشیاں پوری کرنی ہے۔ اگر آپ اسمبلی کی بات کرتے ہیں اور اگر آپ کنگشپ کی بات کرتے ہیں یعنی بادشاہت کی، تو وہ تو آپ ڈائریکٹ ہی لے لیتے ہیں، وہ تو آپ سے انڈائریکٹ لیتے ہی۔ اب اقبال اس کے بالکل کلائمیکس پہ آ رہے ہیں جمہوریت پہ، اور وہ کہتا ہے تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام۔ اب اگر کوئی بولے کہ اس میں کوئی ایمبیگیوٹی ہے تو اس کو ذرا سوچنا چاہیے اپنے آپ کو کہ وہ اس کا ادراک کہاں پڑتا ہوا۔ کلیئر ڈائریکٹ اٹیک کر رہے ہیں اقبال، کہہ رہے ہیں تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندرون چنگیز سے تاریخ، فیس پر وہ بڑا چمک دھمک اور زبردست، اور پولز ہو رہے ہیں اور نعرے لگ رہے ہیں اور جھنڈے ویو ہو رہے ہیں اور وہ آزادی کی باتیں ہو رہی ہیں اور یہ کہ ہمیں رائٹ مل گیا ووٹ کا اور یہ وہ، لیکن اصل کہانی یہ ہے کہ اندرون جو ہے، اصل سٹوری یہ ہے کہ چنگیز سے تاریخ تھا، یعنی چنگیز کو مطلب چنگیز خان سے تعبیر کرتے ہیں کہ چنگیز سے زیادہ جو ہے یہ خطرناک اور تاریخ چیز ہے جس کو تم سمجھ نہیں رہے۔ فیس پہ بڑا زبردست ہے، فری پریس ہے بھائی،
جرنلسٹ جا رہے ہیں، انٹرویو لے رہے ہیں، پولنگ ہو رہی ہے، نعرے، ریلیاں، اندر سے گیم یہ ہے کہ چنگی سے پانی۔ اچھا، اب اقبال سولوشن کی طرف، میں نے سولوشن والا ایک شعر دیکھا کہ اس نے کہا ہے کہ جب ان سب کو تمہیں باہر کیسے آنا ہے، اس کو وشیس سرکل سے باہر کیسے آنا ہے، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو فکر و عمل کا انقلاب، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو فکر و عمل کا انقلاب، بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین، بہت خوبصورت۔ بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین، یعنی یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، یہ اللہ کی زمین۔ اور یہاں پر اقبال ایک چیز پنہا کر کے آگے بڑھتے ہیں کہ جب اللہ کی زمین ہے تو الحکم جو ہے تو رول بھی اسی کا چلے گا، یعنی جمہوریت کے منہ پہ چماڑ مار کے، یعنی آج اگر میجورٹی کی اسمبلی اور وہ بولے کہ ایل جی بی ٹی کیو الاؤ ہے تو آپ کو ماننا پڑے گا، کیونکہ جمہوریت میں جو میجورٹی ہوتی ہے اس کی ہی چلتی ہے، مائٹ از رائٹ، یس۔ اور اس کو جمہوریت کی ایک ڈیفینیشن یہ بھی ہوتی ہے کہ ٹیرینی آف دا میجورٹی، جس کی سلیس ڈیفینیشن انگلش میں کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ میجورٹی کا ظلم ہے، ڈیموکریسی از دا ٹیرینی آف دا میجورٹی۔ تو اقبال ایک پنہا کر کے چیز آگے بڑھتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے کیا بڑھ کر ہوگا فکر و عمل کا انقلاب، کہ بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین، تو اللہ کی جب زمین ہے تو حکم بھی کس کا چلے گا بھائی؟ اللہ کا چلے گا، اور جب اللہ کا حکم چلے گا کیونکہ الحکم جو ہے، حاکمیت جو ہے وہ اللہ کی ہی ہے۔ تو آپ اس سے زیادہ خوبصورت بات کیا ہوگی کہ اقبال اتنا کھول کے یہ بات جمہوریت کا نظام آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، اس کا پورا جو ہے اقبال نے جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کر ڈالا جمہوریت کا، آپ کے سامنے رکھ دیا، اور ابھی تو ہم نے جو صرف ابلیس کی منی شروع سے فوکس کر کے جمہوریت پہ اشعار بنا